الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جو یہاں پہ یہ کیا جاتا ہے روضہ رسول پہ آ کے صلی اللہ علیہ وسلم کہ یا رسول اللہ میری طرف سے، میرے ماں باپ کی طرف سے، میرے بہن بھائیوں کی طرف سے، سب کی طرف سے جناب، اور پتہ نہیں پورے خاندان کو یہاں پہ ملا کے جو ہے نا وہ اکٹھا کر کے پیش کر دیا جاتا ہے، تو ایسی کوئی دلیل، ایسی کوئی صراحت، ایسی کوئی وضاحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ملتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے یہ دعا کی تھی کہ اللہ میری قبر کو سجدہ گاہ نہ بنانا. بے شمار ہم ایسے بر صغیر پاک و ہند سے آئے ہوئے ایسے افراد کو یہاں پہ دیکھتے ہیں، پاکستان سے بھی اور بنگلہ دیش سے، یعنی پوری دنیا کے خطوں سے جو یہاں پہ آ کے اس طرح کے اعمال کرتے ہیں جو ان کے سارے اعمال کو برباد کر دیتے ہیں. لئن اشرکت لیحبطن عملک، اگر تم شرک کرو گے اللہ تمہارے اعمال کو حبط، ختم کر دے گا، یعنی تمہارے وہ قابل قبول ہی نہیں رہیں گے. تو ایسا عمل نہ کریں جس جو اللہ کی بارگاہ میں ہمارا قبول ہی نہ ہو. اللہ کے لیے یہاں آئیں، احترام، محبت، عقیدت سب کچھ اپنا لے کے آئیں، اور اللہ تعالیٰ کے حضور، اللہ تعالیٰ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجیں، اطاعت اور فرما برداری کی دعائیں کریں، اور اللہ سے سچی اور سچی محبت مانگیں اللہ سے کہ یا اللہ ہمیں محمد رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی سچی محبت عطا کر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.